نے اپنے حساب سے جتنے ان میں طاقت تھی کانوں میں اپنی دے دی اور زور سے اعلان کیا یا ایھا الناس ان ربکم بنا بیتا فخرجوه. آج یاد اسی سنت پر رواں دواں ہے. اکثر تو فجر کے بعد منا روانہ ہو جاتے ہیں. منا میں حاجیوں کا کوئی کام نہیں ہے, کام کل ہے عرفات. شریعت بہت بڑا انتظام ہے, سبق ہے, قانون ہے, دستور ہے. کل میدان عرفات پہنچیں گے حجاج اور الحج عرفہ. حج تو عرف ہے کرنا. جو شخص احرام باندھا ہوا ہو اور نو ذی حج کو صبح صادق سے لے کر اگلے دن کی صبح صادق سے چلے کوئی بلب اٹھا کر اور ایمبولنس میں ڈال کر اس میدان سے گزر جائے ایک لمحے کے لیے, فقط حج جا, اس کا حج ہو گیا. الحج عرفہ, حج تو نہ بھی عرفہ کا ہے. تو وقوف عرفہ شروع ہوتا ہے زور سے. سورج جیسے ڈلتا ہے نو ذی الحج کو وقوف عرفہ ہے. سورج ڈوبنے تک اس کا وقت. اس کے لیے شریعت نے بڑے اہتمام کیے. ایک اہتمام یہ فرمایا کہ ساری دنیا کے حاجی جو مکہ پہنچ چکے ہیں وہ منا آ جائے, منا میں خیموں میں بیٹھ جائے, زور کی نماز پڑھ لے, آرام کرے, عصر کی نماز پڑھ لے, آرام کرے, مغرب کی نماز پڑھ لے, آرام کرے, عشاء کی نماز پڑھ لے, آرام کرے, رات کو آرام کر لے, فجر جماعت سے پڑھے, آرام کر لے. فجر کی جماعت ختم ہوتے ہی عرفات کے لیے نکل رہے ہیں. یہ اس مقصد کے لیے منا بلایا جاتا ہے تاکہ اجان صاحبان ایک دن آرام کر لیں. اللہ کام اتنا زیادہ ہے اور عرفات کے وقوف کی اہمیت اس قدر ہے کہ ایک دن پہلے منا میں حاجیوں کو جمع کر دیا, آرام کرو, آرام کرو, آرام کرو, آرام کرو. ظہر, عصر, مغرب, عشاء, فجر پانچ نمازیں پڑھوائی. آرام تسلی سے اجان, تسلی سے آرام کر کے فجر کی نماز پڑھ لی, اب بسوں میں بیٹھو, گاڑیوں پہ پیدل روانہ ہو جاؤ. منا مکہ سے تین میل ہے, اب تو ساتھ مل گیا, اور عرفات منا سے چھ میل ہے.
ایک اہتمام تو یہ کیا کہ لوگوں کو بنا طلب کیا قریب بھی ہو جائیں گے اور آرام بھی کر لیں گے, اور دوسرا اہتمام شریعت نے یہی کیا کہ میدان عرفات کا کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے, بس وہاں پہنچنا ہے دعائیں مانگے یا رب یا رب یا رب, دعائیں و دعا الانبیاء من قبلی فی هذا المقام لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدیر. اور کس گدے کے سر پہ پگڑی لگے کہ انسان بنتا ہے, اب خواہش یہی تھی کہ یہ اسی لاؤڈ اسپیکر کے سامنے پر جائے اور اسے تری اسی وقت لگے, اتنی کرانی ہے اتنی تکلیف ہے, اسپیکر نیا لگایا چار لاکھ کٹھے کر دیا تباہی برباد, اس کی مدد ہوتی نہیں ہے کہ اللہ روتا نہیں اللہ. ایک فرض کی اگر گاڑی میں آرام تو چلتی نہیں ہے, پورے نظام میں ایک آدمی اگر فٹ ہو پورا نظام تباہ و برباد ہو گیا, 40 سال ہو گیا صرف لاؤڈ اسپیکر کی وجہ سے ادارہ تباہ و برباد, وہ ایک شخص کی وجہ سے اور خاک تباہ شروع دیا اور سڑی رہ تو رحمان بابا کہتے ہیں ایک آدمی کی وجہ سے پورا شہر تباہ ہو گیا, خیر ایسا ایسا دیکھنے والا سمجھے گا کہ یہ خیال رکھنے کے چکر کاٹ دیں گے. بلا حول ولا قوة الا بالله, دعا فرمائے شریعت نے یہ فرمایا کہ اس کے لیے صرف بس عرفات پہنچنا ہی کافی ہے, کوئی خاص عبادت جسے کہتے ہیں آج 2 رکعت زیادہ پڑھے 4 نفل پڑھے, نہیں نہیں اس قسم کی کوئی عبادت میدان عرفہ میں نہیں ہے,
نماز کے شرائط ہیں، یا وہاں کا بادشاہ ہو شاہ عبداللہ یا اس کا قائم مقام ہو حضرت استاد مولانا پنڈوری کے درخواست پر ریاض سے امام آتا ہے اور وہ زہر کی دو رکعت اور پھر عصر کی دو رکعت پڑھاتے ہیں. وہاں حنبلی فقہ نام دیتے ہیں اور حنبلی فقہ میں حج کے اندر حاجیان قصر کرتے ہیں، پوری نماز نہیں پڑھتے. فقہ حنبلی میں قصر اور رباعی یعنی چار فرض دو پڑھنا یہ حج کا حصہ ہے. حنفی فقہ میں ایسا نہیں ہے، اگر مسافر ہے تو چار فرض دو پڑے گا ورنہ چار فرض ہی پڑے گا. بڑا اختلاف شدید ہو گیا. امام کعبہ عموماً آتے تھے اور دو رکعت پڑھاتے تھے زور اور پھر دو اثر اکٹھی ایک ہی وقت میں زہر میں. حنفیوں کی نماز خطرے میں تھی تو حضرت مولانا مودی یوسف ڈوری مرحوم نے شاہ فیصل سے بات کی اور ان کو کہا کہ یہ اختلاف ایک طریقے سے ختم ہو سکتا ہے کہ آپ بھی مسافر امام بلا دیں. مسافر امام چنانچہ انہوں نے حکم دیا کہ ریاض کے اندر جو عالم ہے ان کے شاہی خاندان کے معتمد ہیں، آج کل اسی کو وہ مفتی اعظم کہتے ہیں جزیرۃ العرب کے، اتفاق سے اس کا نام بھی عبدالعزیز ہے اور پہلے والے بھی عبدالعزیز تھے اور یہ بھی نابینا ہے اور پہلے والے بھی نابینا. قدرت ہے اور چاروں فقہ کے بڑے عالم ہیں، کوئی شک نہیں. وہ ریاض سے عرفات آتے ہیں تو مسافر ہو جاتے ہیں، وہ زہر کی دو رکعت اور پھر عصر کی دو رکعت اس طرح حنفیہ ان کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں. مجھے پتہ نہیں کہ آپ سمجھ آتے ہیں یا نہیں، اگر آپ سمجھ گئے تو بہت اچھا، نہیں سمجھے تو اور اچھا. فَإِن كُنْتَ لَا تَدْرِي فَتِلْكَ مُصِيبَتُ وَإِن كُنْتَ تَدْرِي فَالْمُصِيبَتُ آنَ. جن عربی شاعر کہتے ہیں کہ نہیں آپ نہیں سمجھتے ہیں تو یہ ایک مصیبت، اور اگر سمجھ رہے ہیں تو اس سے بڑھ کر مصیبت. اللہ عرفات میں زہر کی نماز زہر میں پڑھیں گے اور پوری جو لوگ وہاں مقیم ہو چکے ہیں اور مسافر جو 15 دن سے کم میں آ کے مکہ میں ٹھہرا ہے، اس کے 15 دن مکہ میں نہیں ہوئے مسافر ہیں، وہ زہر اور عصر دو دو رکعت پڑھیں گے. یہ جو ہمارے بھائی لوگ حج کر کے آتے ہیں اور اسی طرح ہوتے ہیں بلکہ پہلے سے زیادہ خراب ہوتے ہیں، عمرہ کر کے آتے ہیں اور پہلے کم اور بعد میں زیادہ برائیوں کا انتقام کرتے ہیں، اس کی ایک وجہ یہ بتاتے ہیں کہ ان کا نظام عبادت کا موضوع نہیں، ان کو پتہ نہیں چل سکا کہ ان کو کیا کرنا ہے. اردو کتابیں دیکھتے ہیں یہ پتہ نہیں کہ یہ کس کی لکھی ہوئی ہے. ہمارا خیال میں
حج کے احکام میں دو کتابیں دیکھنے کی ہیں. ایک استاد محترم مولانا ادریس میرنی کی کتاب ہے آپ حج اس طرح کیجیے, اور دوسری مولانا مفتی محمد شفیع صاحب مفتی اعظم پاکستان, اس کا نام ہے احکام حج. جب حاجی صاحب کو یہ پتہ نہیں ہے کہ عرفات میں اس نے زہر دو پڑھنی ہے یا چار, اور اس کو یہ پتہ نہیں کہ عصر کی نماز ابھی پڑھنی ہے یا اپنے ٹائم پر پڑھنی ہے, لا الہ الا اللہ استغفر اللہ واتوب الیہ, یہ بہت ضروری ہے کہ عبادت کا رخ معلوم ہو جائے. کچھ پیچیدگیاں علماء کو بھی درپیش ہیں. چند سال پہلے ایک بڑے ادارے میں پاکستان بھر کے علماء جمع ہوئے, لیکن کوئی خاص نتیجہ نہیں ملا, صفر نتیجہ آ گیا, اتنا شدید مار کاغیر میں ہو گیا, اتنا بار پیدا ہو. جو تالا ہم کھولتے ہیں اس کی چابی ہو تو وہ کھولے گی نا, اگر آپ کوئی اور چابی ڈالیں مار کے تو نہیں کھولے. تو جو کلمات حاجی غلط پڑھ رہا ہے, زور اور اثر کی نماز تو اس کو پتہ نہیں کہ اتمام کرے گا یا قصر کرے گا تو حج کیسے ادا ہوگا. اور بڑے بڑے اہل علم اور بڑے بڑے شاہ سوار پس گئے اس میں. آجاد صاحبان تو اپنے موڈ میں جس کا جو جی چاہے وہ وہاں گھر گزرے, لیکن اس طرح تو حج نہیں ہوتا. افسر ہے, اور امام ابو حنیفہ کہتے ہیں
کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج خیرات کیا ہے. امام ابو حنیفہ نے خود 55 حج کیے. آپ کے دور میں صحابہ و تابعین موجود تھے. آپ نے جو حج کی تفصیلات فرمائی ہے وہ تمام حج کے تفاصیل میں بڑھ کر ہے. اگر امام ابو حنیفہ کی فقہ کے مطابق کوئی حج کر لے میں سمجھتا ہوں بہت مقبول حج ہوگا, بہت ہی مبارک حج ہوگا. پر جب ہمارے سعودی بھائی خفا ہوتے ہیں حج خیرات پر اور حنفی فقہ پر, لیکن حقیقت یہ ہے کہ حنفی فقہ تمام فقہوں کی جامع ہے. اگر کوئی شخص اس عرب امام کے پیچھے جاتا ہے تو اس کے ساتھ تو دو نمازیں اکٹھی پڑھ لے گا, ظہر بھی اور عصر بھی, ظہر کے وقت میں 2 گھنٹے کا خطبہ بھی سن لے گا. لیکن اگر کوئی اس کے پیچھے نہیں جاتا ہے, رش ہوتا ہے, بہت مشکل ہوتا ہے جانا, تو اپنے اپنے خیمے میں پھر ظہر کی نماز ظہر کے وقت میں اور عصر کی نماز عصر کے وقت میں پڑھی جاتی ہے, اور درمیان میں دعاؤں میں مصروف رہتے ہیں, تفصیل سے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں. مغرب کا وقت تقریباً ہو جاتا ہے لیکن مغرب پڑھنی تھی اور راستے میں بھی نہیں پڑھنی, مستلفہ پہنچ کر پڑھ لیا تھا. آج کی قطع نہیں ہے وہ ادا ہے جس وقت بھی اگر کسی نے عرفات میں یا مستلفہ کے راستے میں مغرب پڑھی وہ نہیں ہوئی, باطل ہے, وہاں پہنچ کے پھر پڑھی جائے گی. کہتے ہیں جو دعائیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عرفہ میں قبول نہیں ہوئی, ایک دو دعاؤں پر رب العالمین نے انکار کیا کہ یہ نہیں قبول ہو سکتا. ہم بہت غمگین تھے اور مستلفہ میں بہت پریشان تھے. وہاں فجر کے وقت جبریل آیا اور خوشخبری دے دی کہ وہ علماء کہتے ہیں کہ عرفات کے دعاؤں کا تک ملا مستلفہ کے اندر, لیکن عرفہ کے اندر جو وقوف ہے یہ فرض ہے اور رکن ہے. اگر یہ رہ گیا تو حج رہ جائے گا, لیکن مستلفہ کے اندر جو وقوف ہے وہ واجب ہے, فرض نہیں. سنت طریقہ تو یہ ہے کہ مغرب کا وقت جب داخل ہوا حاجیوں کا وقوف عرفہ مکمل ہو گیا, اب مزدلفہ روانہ ہو جائے مغرب پڑے بغیر وہاں پہنچ کے پڑے. لیکن اگر کوئی دیر سے آیا کسی اور ملک سے کسی اور علاقے سے اور وہ دن میں نہیں پہنچا اور وہ 10 ذی الحج کی رات کو کسی وقت پہنچا تو یہ 8 کی رات جو ہم مزدلفہ میں ہوں گے حاجیان صاحبان, فرض جس نے وقوف عرفہ نہیں کیا اس کے لیے یہ عرفہ کی رات. کمال کیا آپ نے, رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے. اللہ تعالیٰ سے مانگا, ویسے دستور یہ ہے کہ آنے والا دن جو ہے آج رات اس کی, جیسے آج کی جو رات آئے گی وہ ہفتے کی رات ہوگی, کل کی جو رات ہوگی وہ اتوار کی رات ہوگی. یہ جو رات
آنے والی ہے جس کو آپ جمعے کی رات کہتے ہیں، یہ نہایت جہالت کی بات، جمعے کی رات تو گزر گئی، آنے والا دن جو ہوتا ہے رات اس کی ہوتی، لیکن عرفہ جو 9 تاریخ گزر گیا، آنے والی رات پیغمبر نے اس کے ساتھ ملایا ہے حاجیوں کی آسانی کے، مشرق اور مغرب شمال اور جنوب سے حاجیان وہاں پہنچتے ہیں، قافلوں کے قافلے، ملکوں سے جو ویزے اور پاسپورٹ سے جاتے ہیں وہ تو مک پر جاتے ہیں، لیکن ویسے تو قبائل آراب جو گد میں خچروں میں گھوڑوں میں اونٹوں میں پیدل آتے ہیں وہ تو راتوں کو بھی پہنچتے ہیں. آپ مزدلفہ میں تھے اور عرفہ کی رات یعنی گزرے ہوئے دن کی، اور ایک عربی آیا اور آپ کو کہا ما ترک وادیا ولا جبلا ولا ذرابا الا وقفت فیہ، میں تو بہت دیر سے چلا ہوں، کوئی پہاڑ نہیں چھوڑا، کوئی اونچی جگہ نہیں چھوڑی، کوئی ٹیلا نہیں چھوڑا، اس شرط خیال سے کہ یہ جبل رحمت ہوگا، میں وہاں چڑھ کے دعا مانگتا رہا، اور دن بھی گزر گیا اور رات بھی گزر گئی. آپ نے صحابہ سے پوچھا اس سے منع کر یہ کہاں سے آیا، کچھ صحابہ ساتھ باہر نکلے اور اس سے رخ سمجھ گئے، پتہ چل گیا کہ وہ عرفہ سے گزر گیا ہے. آپ نے اسے مبارکباد دے دی کہ آپ کا حج ہوں گے، کیونکہ 9 ذی الحج کے ظہر سے لے کر 10 ذی الحج کی صبح 7 تک جو عرفہ سے گزر گیا اس کا حج ہو جائے. اللہم صلی وسلم علی النبی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. مزدلفہ سے حاجیات جاتے ہیں بنا بڑے شیطان کے ربی کرتے ہیں، اور اس سے فارغ ہو کے پھر متمتع فارغ قربانی کرتے ہیں. حاجی مفرد کے ذمہ قربانی نہیں ہے، وہ قربانیاں حج والی ہے، ان کا اس قربانی سے کوئی تعلق نہیں. قربانیوں سے فارغ ہو کر سلے ہوئے کپڑے پہن لیں گے، حرام اتار کر بال بال بنا لیں گے، تو قربانی کرتے ہی حلال ہو جاتے، اس کو حلال ہونا کہتے ہیں، مان لے کے حرام سے نکلنا. اب حاجیوں کے ذمہ ایک طواف باقی ہے، اس کو طواف زیارت کہتے ہیں، طواف سزا، یہ فرض ہے اور حج کا رکن ہے، جیسے نماز کے اندر قیام، رکوع، سجدہ، آخری قاعدہ فرض ہے، اس طرح حج کے 3 احکام میں سے تیسرا یہ طواف زیارت. طواف زیارت 10 ذی الحج سے 12 ذی الحج سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے تک ہوتا ہے. ہر ایک اعتبار پہ بھی اگر رہ گیا ہو لیکن دم دینا پڑے گا جرم ہو. قربانی کے اوقات بھی پورے عالم کے اندر 10 ذی الحج سے لے کر 12 ذی الحج کے مغرب تک ہے. 13 ذی الحج کو قربانی نہیں ہو سکتی، جیسے کہ 9 ذی الحج کو نہیں ہو سکتی. ایام التشریق ایام الاضحی، اس حدیث کا یہ مطلب ہے کہ ایک دن آخری چھوڑو، ایک دن 9 ذی الحج کا جو 10, 11, 12 یہ 3 دن قربانی کے پورے عالم. اللہ قربانیاں کس شان سے ہو رہی ہیں، پورا ملک قربانی کے جانوروں سے لبالب ہے، بلٹیاں کچاکچ بھری ہوئی،
اندر نے آ کے مجھے کہا کہ بینکوں میں بھی رش ہے, ہم پر دباؤ ہے کہ ہفتے کے دن بینک کھولو, کیونکہ لوگ قربانیوں کے لیے رقم نکالتے ہیں. ایک بوڑھی عورت, اس کے 60,000 روپے بینک میں, وہ بینک لائی اور بینک والے کو کہا میرے پیسے نکال دے دو, کیوں قربانی کر دی. کہیں تو آپ نے اپنے گور کفن کے لیے رکھے تھے, اب قربانی اس سے بھی ضروری ہے. اگر میں قربانی کیے بغیر مر گئی اللہ مجھے نہیں بخشے گا, میں قربانی کر کے جاؤں گی میرا اللہ مجھ سے بہت زیادہ خوش ہو. کیا قربانی تھی اسماعیل علیہ السلام کی, کیا بیٹا ان کے بدلے میں جنت سے آیا, اور کیا اس کی یاد میں ہمارے پیغمبر نے اور صحابہ نے اور پوری امت کے آمد تک قربانیاں کرے, پورا نہیں ہو رہا ہے. جانتا کیا شکرانہ ہے, اللہ کتنے قدردان ہے. قربانیاں کئی بھی کرو, کھا لو چھپڑا یا آپ مر چکاؤ, حالات بہت خراب ہے. ہم نہ آ سکتے ہیں اور نہ کسی کو بیچ سکتے ہیں, کلاشن کوفوں کا مقابلہ آسان نہیں ہے. اور زور اور جماعت طاقت میں ہے اور وہ کہتے ہیں قربانی ہماری ہے, تو قربانی اسی کو کہتے ہیں کہ جان بھی بچاؤ کال کھال بھی بچاؤ اور صحیح جگہ پہنچو. اگر گھیر لیے گئے اور لے لی گئی تو پیسے لا کے دے دو. ایسا زمانہ آیا لوگوں کے غریبوں کی 60,000 کی گائے بھی خریدتے ہیں, پھر اپنی خریدی ہوئی گائے کے چمڑے کے مالک نہیں ہوتے, اصلی مالک ہر اور آ جاتے. ایسا ہونا نہیں چاہیے, ہر شخص کو اختیار ہے. جس تنظیم اور جس جماعت جس ادارے سے ان کی وابستگی ہو اور وہ سمجھتے ہو کیا یہ صحیح مصرف ہے, قربانی کا چمڑا ہے, زور زیادتی جائز نہیں. مگر قربانی ہے, گائے بھی زور سے پکڑنی پڑتی ہے, بنڈی بھی زور سے چل رہی ہے, راستے بھی بلاک ہے. ابھی ایک بزرگ نمازی نے کہا کہ جمعے کے لیے جان مباد سے آتے ہوئے آنا دشوار پڑ گیا اور بہت تکلیفوں سے آپ پہنچ گیا. میں نے کہا یہ بھی قربانی کا حصہ, گھبراؤ نہیں. اجر العمرہ تھی انا قدر النصب, بخاری کہتے ہیں جتنی عبادت میں تکلیف زیادہ ہو ثواب زیادہ ملتا ہے. دینی مدرسے اور اس میں رہنے والے مستحق طلباء بہت زیادہ کرتے ہیں, دین کی مدد بھی ہو جاتی ہے, مسافرین ہوتے ہیں اور ان کے خرچے رہنے سہنے کے, پالنے کے, کھانے اور پینے کے, پڑھنے اور پڑھانے کے, اس میں بھی مدد مل جاتی ہے. عموماً ہمارے پرستار جو ہے اور ہمارے عقیدت مند اور ہم سے محبت کرنے والے اللہ کے لیے, دین کے لیے, توحید و سنت کے لیے محبت پہنچاتے ہیں. اللہ ان کو آسانی نصیب فرمائے, تمام تکلیفیں ان کی اور ہماری اور پورے عالم کی اللہ تعالیٰ دور فرمائے. عید کی نماز انشاءاللہ تعالی متصل میدان میں ہمارے والدین
ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ خاص لگا ہے، تمام چیزیں اپنے ادارے کو پہنچائے، یہاں اجتماعی قربانیاں بھی ہیں، انہیں بھی بھرپور حصہ لیں، پوری پوری گائے ادارے کو بخشیں تاکہ ادارہ مضبوط رہے، خوش و خرم رہے. تھوڑے بہت کارندے بھی ہمارے جگہ جگہ نظر آ جاتے ہیں یا کہیں چھپ جاتے ہیں، ان کا بھی خیال رکھو اور ان کی حفاظت بھی کرو، ان کو کم کھانے اور چمڑے بھی دو. کھانے پینے کا ٹائم ہو جائے تو عید کا دن ہے، انہیں چائے اور سوئی بھی کھلاؤ اور مدد بھی کرو طلبا کی. یہ سب قربانی کا حصہ ہے، عید کئی خوشیوں کا مجموعہ ہے. ملک بامن رہے، شہر سلامت رہے، ہماری قربانیاں اور ہم بال بچے، زندگی، صحت، نشاط، مسلک، مساجد، مدارس، علماء، مشائخ، طلباء، مجاہدین، شاعر، دین و ملت، اللہ تعالیٰ سب کو حفاظت سے رکھے. نو ذی الحج کی فجر سے، نماز فجر سے 13 ذی الحج کی عصر تک کل 23 نمازیں بنتی ہیں. ہر نماز فرض کے بعد مردوں کے اوپر واجب ہے کہ وہ تکبیرات تشریف پڑھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ تکبیرات تشریف نو ذی الحج کی فجر سے. چاہیے کہ 23 نمازوں میں کوئی نماز آپ کی آگے پیچھے نہ ہو، الہی کہ آپ چمڑا لاتے ہوئے کوئی رکعت آگے پیچھے ہو گئے تو اللہ آپ کو 27 دن تک نماز با جماعت کا ثواب نصیب کرے. خواتین کے اوپر تکبیرات تشریف نہیں ہے، البتہ وہ پڑھے آہستہ تو بہتر ہے، واجب نہیں. فقہ حنفی میں خواتین کے ذمہ تکبیرات تشریف نہیں. تکبیرات تشریف بھی پڑھنی ہے اور اونچی آواز سے، یعنی آہستہ پڑھنے سے ایک واجب تو ہو گیا پڑھ لیا، لیکن دوسرا واجب یعنی اونچا ہو رہ گیا. اس لیے تو عورتوں پر نہیں ہے کہ اس میں چہر ہے، وہ خاتون کی آواز عورت ہے، اسے چہر اونچا پڑھنا منع ہے. اللہ فرض نماز سے اس کا تعلق ہے. جو لوگ بعد میں جماعت میں شریک ہوتے ہیں ان کی رکعتیں نکلتی ہیں، چھوٹی ہوئی رکعت پڑھ کر جب سلام پھیرے تو اونچی آواز سے اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد اونچا پڑھ. جواب یوسف کہتے ہیں میں نے نماز پڑھا لی، جب میں نے تشریف بھول گیا امام کونی کا پیچھے کھڑے تھے، انہوں نے اونچی آواز اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد پڑھ لیا. یاد بھی کرو، سمجھ بھی لو، واجب ہے اور اونچا پڑھو. ویسے بھی ان ایام میں یعنی 9 ذی الحج سے 13 ذی الحج کی عصر تک اٹھتے بیٹھتے آتے جاتے بازاروں میں کام میں تکبیرات پڑھتے رہو، اللہ بہت خوش ہوتا ہے اس سے. قربانی کرتے ہوئے سب لوگ جو چھرا پہنے وہ بھی اور موجود بھی، بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر. چھرا پھیرنے والے کے لیے بھی زور سے پڑھنا ہے
اور جو آسمان سے وہ بھی پڑھے اس کا استحلال کہتے ہیں. سب اونچا پڑھے, خاموش رہنا مکروہ ہے. اور جو چھرا پیرے اگر وہ خاموش رہا تو جانور مردار ہو جائے گا. قصدن بسم اللہ نہ پڑھنا, اس سے جانور مردار ہو گیا ہے. باقی تفصیلات مسائل ہمارے نامہ ہے الاحسن, سیفات اور شفاق کا اکٹھے آ گیا. ہمایوں کو